محترم حاضرین مقرر اعلان سماعت فرمائیں، تیسری سالانہ مجلس اعضاء 28 اور 29 رجب المرجب کی درمیانی رات بامقام کربلا امام بارگاہ کربلا پر بہیم شاہ مجلس اعضاء رات 8 بجے شروع ہوگی اور 1 بجے تک مجلس اعضاء ہوگی، اور 1 بجے 53 معمل اور 18 شبیہ برآمد ہوگی، جس میں ملک پاکستان کے نامور علماء اور ناقرین سے خطاب فرمائیں گے اور باقی سنگ سے مظلوم کربلا بھی کرسا دیں گے۔ محلہ بنو ہاشم سے 53 معمل برآمد ہو گئے، زیر انتظام سخی سے زندہ حسین سرازی شیرانوالا سرکار تمام مومنین سے بھرپور شرکت کی استدعا ہے۔ مشکل پہ راستے آسان ہو گئے، مشکل پہ راستے آسان ہو گئے، دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے، رکھا میرے نبی نے جب دنیا پر قدم، پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ اب میں ملتمس ہوں ذاکر اہل بیت سید ذاکر جو بانی ذاکر کی حیثیت بھی رکھتے ہیں، جناب سید حسن مرتبہ نقوی صاحب آپ ہونا چاہتا کہ وہ ممبر حسینی پر تشریف لے آئیں اور ذکر آل محمد بیان فرمائیں گے، ان کے بعد ذاکر اہل بیت ذاکر مسافر شام جناب ذاکر محمد علی بجلی صاحب آف ملکال وہ تشریف لائیں گے، ان کے بعد ذاکر اہل بیت قاری القصیر خزینت القصیر جناب قاضی وسیم عباس صفدر صاحب آف خانے وہ تشریف لائیں گے۔ جناب نقوی صاحب دعائے مالک گاڑا فرش آزاد دعائے اپنے دربار قبول فرمائی۔ بانیوں میں صف ماتم خرچ اخراجات مالک اپنے دربار عبادت شمار فرمائی۔ ہر مومن عہدیدار جتنے بھی تشریف لایا ہے جڑے کسی مجبوری کی وجہ تو نہیں آ سکے، مالک تڈے ہر ایک مقاصد پورے فرمائے۔ جتنے بیمار ہیں علی ابن الحسین دی عزت صدقہ مالک صحت کلی عطا فرمائے۔ اگر کسی مومن دے رزق وچ کمی ہے والی مشہد دی پاک دا لہن دا صدقہ مالک رزق حلال عطا فرمائے۔ سلطان عادل دا مالک جل ظہور فرمائے۔ یوسف آل محمد دے چہرے دی زیارت تو ساری اکھاں مشرف فرمائے۔ اپنے اپنے مرحومین دی بلندی درجات اور تمام تر قوم دی مقبولیت واسطے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے، کوشش کرو بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی النبی الامی الابتدائی الکرشی المکی المدنی العربی علی صراط المنیر وعلی کوکب الدری صاحب الوقار والسکینہ المدفون فی الارض مدینہ الرسول المسدد والمصطفى الامجد محمود الاحمد حبیب الہ العالمین الصلاۃ والسلام علی اتیہ و وزیرہ و وارث علمہ
علم لفلین والآخرین علی امیر المحمدی نارائے حیدری الصلاة والسلام على سيدة الجليلة الطاهرة الزكية نقية راضية مرضية مخدومة مظلومة محروم تھیانا کے میرا سے ابھی سید تھیان میں صدقے جاواں بھائی شبیر دی راضی ہوئی بھائی شبیر مالک دی زندگی دراز فرمائے مالک علی دیاں دیاں دے دکھان صدقائی دی جھولی آباد فرمائے میں سیدہ میری دادی دھارمان ہے جنہیں امتی برچیوں میں بانی دی اسیت نال دھڑی جتیاں دی خاک برا برا دھڑا شکر گزار بھائی اگر سیدہ جا ہماری نسا لقب قید تھے لیا قرآن میرے سارے تراک لقب اس ویلے ملا سجائے ویلے صافی نے دربار جکی بھاری بیٹھیے مرحبا عجرق من اللہ کیا بات ہے بھائی دوڑی محبتی زندہ سلامت رہو میں اللہ تمہاری کا بسم اللہ کرا ماں شبیر دی راضی ہوئے بھائی میں بسم اللہ کرا جہاں جہاں میں کو تھکتا پہ آدھے دسال لکھا بکائی نیتا سا لکھا بھائی شبیروں سویلے ملہ سجے سویلے پھو دی سنم دے ٹکڑے چھوڑ دی رہیے مرحبا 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 عجرق من اللہ لگب اس ویلے ملا سجائے ویلے صافی نے دربار جا دیا اینا دعا مکینا تھی بٹی صدیقہ وچ محل دے آواز آئی تے ذرا روح سجاد مہارے ہی نہ کہے چراغ میں بسم اللہ کرام آل شبیر دیگا ڈیوین اپنے دربار اس قبول فرماوے چاچا جی بندو ویلے دے جیویلے بہتر جنازہ دفن کیتے بغیر کربلا تو جدہ شام دے زردار دے محروں پہنچیے آدھرات ٹائم آئی آلی آئی دے جناب سجاد آلے پاسے جچے وین کر گیا دیئے پہلے ایدسا ایک ایڑا شارے اوہل سجاد ہی راکھواد گئیے بیمار وین کر گیا دے نا کچھ پھپی تو مر ویسے ماتم دارے عدت دے عباس دے قتال عدید ملائنے شام والا زندہ سلامت رو میں بسم اللہ گھرا چاہتا جی وچ محمل دے آواز آئی تے ذرا روپ سجاد مہارے اب یہ لکھے چراغ محلہ کے نالے جاتے کہرا چار بیمار دیرا دوا دو پھئیے ہاتھ مال گیا جانا کچھ پھپی تو مر ویچے تہیر دیمات منارے عدت دے عباس دے قتال عدین منائلے شام والا زندہ سلامت رو مالک دا ڈیوائن اپنے دربار اس قبول فرمائے میں بسم اللہ کرا جا جدی میں ڈا دلا میں دانش سے علی دی دیدہ ہی گوائن سڑاوا او جانا جائے ویلے شام رے بیار جو پہلا قدم رکھا سا اون ویلے بیمار دے دامل جہاں پر بھایا سا وین کر گیا دیئے کیوں بھاٹ گئی بھی رے بیار دے رچ تے میں کو پتر سجا دے دسائے آج یہ کیا میں تو پہلے شام دلچ
مہمان کدا لے آئے اگر ماتم کر لے سال جا میرے والے پاس ویکھ آدھی مل چادر دا ارمان نہیں تیرے آدر گیا ہے مٹھائے آدھی پے پوچھنے شامیا بیٹھ بیٹھے